अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं लाइव चैनल्स विद सरिश। दिस इज सरिश कंवल। आज के एपिसोड में हम बात करेंगे पाकिस्तानी पासपोर्ट के हवाले से। नाज़रीन, पाकिस्तानी पासपोर्ट आजकल दुनिया का फोर्थ वर्स्ट पासपोर्ट बन चुका है। दुनिया के 200 ममालिक में से आखिरी चौथा पासपोर्ट पाकिस्तान का है। पाकिस्तान के बाद इराक, अफगानिस्तान और सीरिया है और इन ममालिक में जंग चल रही है। आखिर क्या वजूहात है कि पाकिस्तानी पासपोर्ट फोर्थ वर्स्ट पासपोर्ट होने के बावजूद मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स के बाहर करोड़ों लोगों का हजूम डेली आपको नजर आता है और हजारों लोग मुल्क छोड़ के माइग्रेट करना चाह रहे हैं। और हालात इस हद तक पहुंच गए हैं कि पाकिस्तान के पास, नागरा के पास लेमिनेशन पेपर मौजूद नहीं है जिसके ऊपर पासपोर्ट बनता है। और इस पेपर की कमी हो गई है। और पिछले चंद महीनों में जो पासपोर्ट रेट्स है उनके ऊपर ट्रिपल नहीं बल्कि ट्रिपल से भी ट्रिपल इजाफा हो चुका है। जो पहले पासपोर्ट 3500 का बनता था, वही पासपोर्ट आज 12,000 रुपए पे बनता है। और पहले वही पासपोर्ट आपको 15 से 20 दिनों में या ज्यादा से ज्यादा 1 महीने में मिलता था, और आज वही पासपोर्ट आपको 6-6 महीने इंतजार करने के बावजूद नहीं मिलता। क्या वजूहत है कि पाकिस्तानी पासपोर्ट की वैल्यू इतनी डिग्रेड हो गई है, रैंकिंग इतनी कम आ गई है, और साथ ही साथ जो है इतने ज़्यादा लोग पासपोर्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं, यूथ इतनी ज़्यादा अप्लाई कर रही है और लोग जो है बहुत फ्रस्ट्रेशन का शिकार है। चंद बेसिक वजूहत है जिसमें सबसे पहले जो आते हैं इंटरनेशनल रिलेशंस। पाकिस्तान के जो इंटरनेशनल रिलेशंस है हमसाया ममालिक के साथ, उनका बहुत अच्छा ना होना। उसके बाद जो है टेररिज्म का, आए रोज दहशतगर्दी के वो जो वाकयात रनुमा होते हैं, ये एक बहुत बड़ी वजह है। इसके बाद फंडामेंटलिज्म जो है, एक आइडियोलॉजी को हमने हर एक चीज के अंदर घुसा के रखा है। हर जिंदगी के हर मैटर के अंदर जो है हम आइडियोलॉजी को लेके आते हैं। फंडामेंटलिज्म से नहीं हट रहे। मैं पिछले वीडियो में भी एक्सट्रीमिज्म के ऊपर बात की थी। यही एक्सट्रीमिज्म एक बहुत बड़ी वजह है कि जो पाकिस्तान के पासपोर्ट की वैल्यू जो है वो डिग्रेड कर रही है। इसके बाद जो है डंकी लगाना, इलीगल इमिग्रेशन। बहुत सारे लोग जो है पाकिस्तान से इलीगल माइग्रेट हो रहे हैं। ये सिर्फ पाकिस्तान में नहीं हो रहा है बल्कि बहुत सारे डेवलपिंग कंट्रीज में ये सूरत हाल है, जिसकी वजह से जो पासपोर्ट रैंकिंग है इन कंट्रीज का, वो रोज बरोज जो है वो गिरता जा रहा है। और इस हवाले से अगर बात करें तो बहुत सारे लोग जो है वो मुल्क छोड़ के जाने के लिए वो इलीगल माइग्रेशन कर लेते हैं। देन फिर उसमें से रिपोर्ट्स के मुताबिक जो है 60% से ज्यादा जो लोग हैं वो मर जाते हैं और सिर्फ 40% जो लोग हैं वो इलीगल माइग्रेशन में कामयाब हो जाते हैं। और वहां पे उनके साथ जो सलूक होता है, तो ये तो अगली कहानी है। अब यहाँ पे बात होती है कि क्यों इतने सारे लोग मुल्क छोड़ के बाहर जाना चाह रहे हैं। उनको अपनी जानों की परवाह नहीं है, लेकिन यहाँ से जाना चाह रहे हैं। और जाके वहां पे क्या करना है जी? आपने मजदूर का काम करना है, लेबर का काम करना है। इससे बढ़ के काम आपको मिल नहीं सकता। सो अपॉर्चुनिटीज का ना होना, फाइनेंशियल हालात का बहुत ज्यादा डिस्टेबल होना, पॉलिटिकली इकोनॉमिकली कंट्री का बहुत ज्यादा डिस्टेबल होना, फंडामेंटलिस्ट आइडियाज का, एक्सट्रीमिज्म का रोज बरोज बढ़ जाना, इस सब में एक अहम किरदार हमारा कैरिकुलम भी अदा करता है। जहां पे कैरिकुलम को आइडियोलॉजी से हटकर इंटेलेक्चुअल और एक सेकुलर कैरिकुलम होना चाहिए, वहां पे कैरिकुलम के अंदर भी आइडियोलॉजी थोपी गई है। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि आइडियोलॉजी को ना पढ़ाया जाए या आइडियोलॉजी जो है उसको कोई अहमियत नहीं दी जाए। नहीं, आइडियोलॉजी इंसान की कोई भी शिनाख्त होती है, ठीक है, वो जिस हद तक उसका मकसद है वहीं पे रखना चाहिए। लेकिन जब जिंदगी के हर जो है पहलू के अंदर जब आइडियोलॉजी घुसती है, तो उसके बाद उसके जो है वर्स्ट इफेक्ट्स जो है वो इसी तरह नजर आने लग पड़ जाते हैं। आज के कुछ ये तस्वीर आपको स्क्रीन में नजर आ रहे होंगे, ये मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स के हैं, जहाँ पे इस वक्त हजारों लोगों का हजूम जो है वहां पे जमा हुआ है। और ये सारे जो है माइग्रेशन के लिए जो डॉक्यूमेंट्स है उनको अटेस्ट करवाने आते हैं। तो जिस तरह का रश यहाँ पे है और जिस तरह से पासपोर्ट ऑफिसेस के बाहर रश है, जिस तरह से लोग जो है एम्बेसीज के बाहर खड़े हैं, और जिस तरह से लोग मुल्क से निकलना चाह रहे हैं, इट्स एन अलार्मिंग सिचुएशन। यूथ
یہاں سے نکلنا چاہ رہی ہے، جو بھی کوئی بھی اگر انٹلیکچوئل بندہ ہے، تھوڑا بہت پڑھ لکھ گیا ہے یا کوئی اچھا کام کرنا چاہتا ہے، تو اس کی بھی فرسٹ پریورٹی یہی ہوتی ہے کہ یار یہاں سے نکلنا ہے. سو کیوں ایسا کیوں ہو رہا ہے؟ اگر یہ سارے لوگ یہاں سے جاتے ہیں تو پیچھے رہے گا کیا؟ اور جو پھر رہے گا جس کا خمیازہ آلریڈی ہم بھگت رہے ہیں، اور اس طرح سے اگر ہم نے اس کو نہیں روکا تو پھر جو ہے وہ پاکستان کے جو ایک پاسپورٹ کی ویلیو وہ 4 ہے، تو وہ شاید لاسٹ اور ورسٹ پاسپورٹ کہلایا جائے گا ان فیوچر. سو اس سب کو کیسا روکا جائے؟ اس سب کو روکنے کے لیے چند سجیشنز ہیں. وہ یہ ہے کہ یوتھ کو زیادہ سے زیادہ اپرچونیٹیز دی جائے، ایکسٹریمزم کو روکا جائے، فنڈامنٹلسٹ آئیڈیاز ہے ان کو روکا جائے، اور ایک سیکولر نظام جو ہے وہ قائم کیا جائے، اور ٹیررزم کو سب سے بڑھ کر ٹیررزم کو روکا جائے، پیس کو پروموٹ کیا جائے، اور جو انٹرنیشنل ریلیشنز ہے ادر کنٹریز کے ساتھ، نیبر کنٹریز کے ساتھ، ان کو بحال کیا جائے، اور ایک پیسفل انوائرمنٹ جو ہے وہ ڈکلیئر کیا جائے. نہ صرف ڈکلیئر کیا جائے، ایک پیسفل انوائرمنٹ جو ہے وہ انشور کیا جائے. اگر ہم پاکستانی پاسپورٹ کی ہسٹری کی بات کریں تو پہلی دفعہ پاکستانی پاسپورٹ 1947 میں بنا، جس کے اوپر لکھا ہوا تھا ریپبلک آف پاکستان. اس کے بعد جو ہے 1984 میں بیچ میں ایک آدھ ورژن پاکستانی پاسپورٹ کے اور بھی آئے، جس میں کلرز بھی چینج ہوئے، لینگویج بھی چینج ہوئی، بہت سارے فیکٹرز. گورنمنٹس جب تبدیل ہوتی رہی ہیں تو پاسپورٹ کی شکلیں بھی بدلتی رہی ہے. جب ایک بہت بڑا فیکٹر تب آیا، ایک بہت بڑی تبدیلی آئی 1984 میں جنرل ضیاء کے دور میں، جب اس میں آئیڈیالوجی کو ڈکلیئر کرنا پڑا کہ وہاں پہ آپ کو باقاعدہ ابھی آپ جو پاسپورٹ آفس آتے ہیں تو آپ کو سائن کرنا پڑتا ہے کہ قادیانی انسان نان مسلم، اور وہاں پہ آپ کو باقاعدہ اپنی آئیڈیالوجی بتانی پڑتی ہے کہ آپ مسلم ہے اور نان مسلم ہے. مسلم ہے تو آپ کس سیکٹ سے بلونگ کرتے ہیں، اور آپ کی ذات کیا ہے، اور کس کاسٹ سے آپ. یہ ساری چیزیں میرا نہیں خیال کہ اگر آپ کہیں بھی ٹریول کرتے ہیں تو یہ ساری چیزیں کنسیڈر ہونی چاہیے. سو یہ سارا جو ہے ہم نے اپنے پاسپورٹ کے اوپر جو ہے وہ مینڈیٹری کرا دیا ہے کہ آپ نے یہ ساری تصدیق کرانی ہے، دین جو ہے آپ پاسپورٹ کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں. اگر ہم بات کریں تو 200 ممالک میں سے ٹوٹل 200 ممالک میں سے صرف 34 ایسے ممالک ہیں جن کے اندر پاکستان کو ان ارائیول ویزا مل سکتا ہے. یہ وہ کنٹریز ہے جو کہ ڈیولپنگ کنٹریز ہے، جن میں شاید پاورٹی پاکستان سے بھی زیادہ ہے. سو ایسی کنٹریز میں آپ جا کے پھر کیا ہی کر سکیں گے. اینڈ سیکنڈلی 1984 تک یورپ کا جو ویزا ہے وہ ان ارائیول ویزا پاکستان کو ملتا تھا، لیکن اس سب کے بعد جو ہے 1984 کے بعد وہ بھی بین ہوا. ان ارائیول ویزا جو ہے یورپین یونین نے بند کر دیا. اس کے علاوہ اگر پاورٹی انڈیکس کی بات کریں تو پاکستان اس وقت 55 نمبر پہ ہے. سب کے باوجود اگر ہم پاکستان کو ترقی کی راہوں میں گامزن ہوتا دیکھنا چاہتے ہیں، اگر ہم ایک پروگریسو پاکستان بنانا چاہتے ہیں، تو اس کا صرف ایک ہی سولوشن ہے کہ ہمیں رسپانسبل اور پروڈکٹیو سٹیزنز بننا ہوگا، being unbiased of these all ideologies and biasnesses. ہم proudly کہتے ہیں کہ our population is 64% consist of youth. ہمارے پاس 25 کروڑ سے زیادہ آبادی ہے، یہ ہماری اسٹرینتھ ہو سکتی ہے، بٹ ایک ہجوم ہے، اس ہجوم کا ہم کریں گے کیا؟ So how productive we are, how productive they are. اگر 64% آپ کی پاپولیشن یوتھ ہے تو وہ کتنی رسپانسبل ہے، کتنی ویل ایجوکیٹڈ ہے، کوالٹی آف ایجوکیشن کیا ہے، کس طرح کے مینرز اس کے اندر ہے، اور کس طرح کی وہ پروڈکٹیوٹی اس کے اندر ہے. اگر ہم ان کو پروڈکٹیو سٹیزن نہیں بنائیں گے تو پھر ایک ہجوم ہی ہوگا، اور ہجوم کا حشر وہی ہوگا جو 70 سالوں سے زیادہ عرصے سے ہوتا آ رہا ہے، اور آگے شاید اس سے بھی خطرناک ہو. سو اگر ہمیں پاکستان کو مل کے ترقی کی راہوں میں گامزن کرنا ہے، سو ہمیں being a responsible citizen of Pakistan, being unbiased, فیئر ہو کے جسٹس کے ساتھ اپنا کام کرنا ہوگا، اور ہر شہری کو انفرادی طور پہ اپنا کردار ادا کرنا ہوگا. ہر سٹیزن کو ایک کوالٹی آف ایجوکیشن پرووائڈ کرنی ہوگی، اویئرنیس دینا ہوگا، اور سب سے بڑھ کر جو انفرادی طور پر
اور اجتماعی طور پر بھی ہم کر سکتے ہیں وہ یہ ہے کہ ہم ان تمام تر آئیڈیالوجی سے بائسز سے نکلیں اور میرٹ کو فوکس کریں, کوالٹی ایجوکیشن پرووائڈ کریں, انلیگل امیگریشن کو روکیں, پیس کو پروموٹ کریں, پیس کو پروموٹ کریں اور پیس کو پروموٹ کریں تاکہ ہمارا پاسپورٹ جو ہے وہ فورتھ ورسٹ جو پاسپورٹ بنا ہے اس سے ذرا رینکنگ جو ہے اس کی تھوڑی سی ہائی ہو جائے, اور ہمارا پاسپورٹ لوگ جب دوسرے ممالک میں جاتے ہیں پاکستانی تو حقارت بڑی نگاہوں سے نہ دیکھیں, وہ یہ نہ سوچے کہ یہ ٹیررسٹ ہے یا یہ پتہ نہیں یہاں کیا لینے آئے ہیں. سو وی ہیو ٹو گیو ریسپیکٹ ٹو اور پاسپورٹ, اور اس کے لیے ہم سب کو اپنا کردار ادا کرنا ہوگا.